الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ. رَبَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا وَذُنُوبَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اللَّهُمَّ اغْفِرْ وَارْحَمْ أَنتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ. اللَّهُمَّ اغْفِرْ وَارْحَمْ أَنتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ. اللَّهُمَّ اغْفِرْ وَارْحَمْ أَنتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ. اللَّهُمَّ اغْفِرْ لَنَا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أنت الغني الحميد، نحن الفقراء، أغننا بفضلك العظيم، أغننا بفضلك العظيم، أغننا بفضلك العظيم. اللهم يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد، يا خالقا غير مخلوق، يا رازقا غير مرزوق، اجعلنا من أمرنا هذا فرجا ومخرجا. الہ العالمین، تیری جناب میں اے اللہ ہم ہاتھ اٹھائے ہوئے بیٹھے ہیں. اے اللہ، تیری رحمتوں کے حریص بن کر، تیرے در کے غلام بن کر، تیرے در کے بھک منگتے بن کر، اے اللہ تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں. ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، ہماری لغزشوں اور کوتاہیوں کو معاف کر دے. اے رب العالمین، ہم پر رحمتوں کے سائے کر دے، ہم پر رحمتوں کی بارشیں کر دے، ہم پر عافیتوں کی بارشیں کر دے. اے اللہ پاک، ہم پر نعمتوں کی بارشیں کر دے. اے اللہ جی، ہمارے لیے روزیوں کے نئے نئے دروازے کھول دیجئے. یا باسط الرزق یا واسع العطایا، یا باسط الرزق یا واسع العطایا، یا باسط الرزق یا واسع العطایا، یا باسط الیدین بالعطیتی، یا باسط دائما، یا باسط الیدین بالعطیتی، یا باسط دائما، یا باسط الیدین بالعطیتی، یا باسط دائما، یا باسط الذی فتح كل ابواب، يا باسط الذي فتح كل ابواب، يا باسط الذي فتح كل ابواب. اے الہ العالمین، اے الہ العالمین، ہمارے شہر کو امن کا شہر بنا دے. اے اللہ پاک، ہمارے شہر کو تیری اطاعت کرنے والوں کا شہر بنا دے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو پر عمل کرنے والوں کا شہر بنا دے. الہ العالمین، شہر کے لوگوں میں محبتیں پیدا کر دے، یگانگت پیدا کر دے. اے اللہ، شفقتیں پیدا کر دے. اے ارحم الراحمین، اے ارحم الراحمین، بد امنی کرنے والوں کو ان کے انجام تک پہنچا دیجئے، ان کے انجام تک پہنچا دیجئے، ان کے انجام تک پہنچا دیجئے. الہ العالمین،
اس ملک پاکستان پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما دیجئے، اپنی برکتوں کا نزول فرما دیجئے، ملک پاکستان کو اسلام کا گہوارہ بنا دیجئے۔ اے اللہ، تمام امت کو ایک اور نیک فرما دیجئے، تمام امت کو ایک اور نیک فرما دیجئے۔ اللہم احفظ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم انصر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ الہ العالمین، الہ العالمین، تیری رحمتوں کا مہینہ ہے، اے اللہ رحمتوں کی بارش کر دیجئے، رحمتوں کی بارش کر دیجئے، رحمتوں کی بارش کر دیجئے۔ نامہ اعمال میں کچھ بھی نہیں، اے اللہ، اے رب ہمارے، ہم پر اپنا خاص فضل فرما دیجئے، اپنا خاص فضل فرما دیجئے۔ یہ وقت دعا ہے، اے اللہ یہ قبولیت کا وقت ہے، اے اللہ اس قبولیت کے وقت میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، ہماری تمناؤں کو، ہماری آرزوؤں کو ہمارے حق میں بہتر بنا کے عطا کر دیجئے۔ اے اللہ پاک، ہم تیرے ہی در کے فقیر بن کر، تیرے ہی در کے غلام بن کر، تیرے ہی در کے بھک منگتے بن کر تیرے آگے دعائے حضرت موسیٰ علیہ السلام رکھتے ہیں کہ ہم ہر اس نعمت کے محتاج ہیں جو نعمت آپ آسمان سے نازل فرمائیں۔ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ الہ العالمین، ہماری دنیا بھی اچھی کر دیجئے، ہماری آخرت بھی اچھی کر دیجئے، اور ہمیں جہنم کے ایندھن سے بچا لیجئے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ الہ العالمین، الہ العالمین، الہ العالمین، ہم تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، تیرے بندے کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، تیری بندی کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، ہمارے سر کے بال تیرے ہاتھ میں ہیں، ہمیں ہدایت کی راہ پر لگا دیجئے، ہمیں ہدایت کی راہ پہ لگا دیجئے، ہمیں ہدایت کی راہ پہ لگا دیجئے۔ اللہ پاک ہدایت کی ہواؤں کو عام کر دیجئے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔